طالب علم شهاب الدين بن ماسد خان، محمد عارف بن محمد الياس، رفيق الله بن جانوري، محمد سعيد شاه بن قاري منبر شاه ابو نثار احمد بن بلاد خان، محمد ثاقب بن نصیب محمد نثار احمد، محمد ثاقب بن نصیب محمد، محمد عرفان بن رحیم فرید، عبد الرحمن بن سیف اللہ، یہ دو ہے اس کے 10 طلبات ہیں جنہوں نے اس سال سند فراغت حاصل کی جامعہ دارالقرآن سے. باقی حضرات کی خدمت میں گزارش ہے کہ آپ حضرات بیٹھ جائیں. ہمارے گراں قدر مہمانان گرامی تشریف لا چکے ہیں، انشاءاللہ ان کے بیانات ہوں گے اور پھر دعا ہوگی اور ظہر کے بعد انشاءاللہ دوسری نشست شروع ہو جائے گی. میں بلا تاخیر حضرت اقدس غازی اعظم فاروقی صاحب، مرکزی امیر اہل سنت و جماعت